کی، یاری کی ایسی مثال رقم کی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہ وہ یار جسے آج دنیا حضور سیدنا امام الصحابہ ابو بکر صدیق کے نام سے یاد کرتی ہے، وہ حضور کے یار جنہوں نے حضور کے ساتھ عشق اور محبت کی وہ داستان رقم کی کہ جب آپ کے والد گرامی بچپن ہے، چھوٹی عمر ہے، ہم اپنے بچوں کو مسجد میں لے آتے ہیں، انگلی لگائی، ہاتھ سے پکڑا، مسجد میں لے کر آ گئے تاکہ ان کو پتا چلے رکوع میں کھڑے کیسے ہونا ہے، رکوع کیسے کرنا ہے، قیام میں کھڑے کیسے ہونا ہے، سجدہ کیسے کرنا ہے، تو کم از کم یہ چیزوں کا تو پتا چلے نا، کم از کم اپنے بچوں کو ساتھ لے آتے ہیں۔ آپ کے والد گرامی حضرت ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ جو بھی ایمان نہیں لائے تھے، آپ کو انگلی سے لگایا اور آپ کو اپنے سنم خانے کے اندر، بت خانے کے اندر، اپنے بھگوان کے پاس، اپنے بت کے سامنے لے گئے اور کہا بیٹا، عبد الکعبہ آپ کا نام تھا، آپ کا پہلے جو آپ کے والدین نے نام رکھا وہ عبد الکعبہ رکھا، اور جب ایمان لائے تو میرے نبی نے آپ کا نام عبداللہ رکھا، آپ کا نام عبداللہ ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق کا جو اصل نام ہے وہ عبداللہ ہے، آپ کے والدین نے آپ کا نام عبد الکعبہ رکھا، کہا ہے عبد الکعبہ بیٹا یہ ہمارا رب ہے، یہ ہمارا خدا ہے، یہ ہمارا معبود ہے، اس کو سجدہ کرو، اس کے آگے اپنی زمین جھکا دو۔ ابھی بچپن ہے، بچپن ہے، بچے کو تو جدھر لگاؤ ادھر لگ جاتا ہے، لیکن جن کی شان یہ ہو، جن کی شان یہ ہو کہ جن کی تخلیق ہی اللہ نے دین کے لیے کی ہو، وہ بچپن میں بھی ہوتے ہیں تو سمجھدار ہوتے ہیں، وہ بچپن میں بھی ہوتے ہیں تو سمجھدار ہوتے ہیں۔ اس لیے وہ شاعر نے کہا نا کہ عقل والے تیری دنیا سے پریشان گئے، عقل والے تیری دنیا سے پریشان گئے، عشق والے تجھے ہر رنگ میں پہچان گئے۔ وہ ابو بکر صدیق جس کا سینہ ہی عشق مصطفیٰ تھا، آپ نے فرمایا قریب گئے، قریب گئے، اور انداز وہی ہے جو اللہ کے خلیل کا انداز ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسا انداز ہے، بچپن ہے، چھوٹی عمر ہے، نابالغ ہیں، نہ سمجھ ہیں، لیکن جو سمجھدار باپ کھڑا ہے وہ حیران ہے، جو بالغ باپ ساتھ آیا ہے وہ پریشان ہے۔ آپ کہتے ہیں اچھا تو میرا خدا ہے، بت کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں تو میرا خدا ہے، اچھا تو میرا خدا ہے، میں ننگا ہوں مجھے لباس دے، میں بھوکا ہوں مجھے کھانا دے، میں پیاسا ہوں مجھے پانی دے، کوئی جواب نہیں آیا۔ قریب پتھر بڑا تھا اٹھایا، فرمایا اچھا اگر یہ نہیں کر سکتا تو میں تجھے مارنے لگا ہوں، اپنے آپ کو بچا کے دکھا۔ وہ یہی انداز تھے حضرت خلیل کے، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے، فرمایا میں تجھے مارنے لگا ہوں، اپنے آپ کو بچا کے دکھا۔ پتھر اٹھایا اور اس سنم، اس بت کے مارا، اس کا ہڑیا بگاڑ کے رکھ دیا۔ باپ نے دیکھا یہ کیا کر دیا، یہ کیا کر دیا، تھپڑ مارا، تماچے مارے، آپ کو گھر میں لے کر آ گئے۔ اپنی والدہ اپنی بیوی سے آ کر کہنے لگے آج تیرے بیٹے نے پتا کیا کیا ہے، میں کیا کیا ہے، عبد الکعبہ نے کیا کیا ہے، عبد الکعبہ نے کیا کیا ہے، کہنے لگا کہ آج یہ کام کیا ہے تیرے بیٹے نے۔ فرمایا اچھا تم نے آج دیکھا ہے، تم نے آج دیکھا ہے کہ ابو بکر نے، عبد الکعبہ نے کیا کیا ہے، خدا کی عزت کی قسم جب یہ میرے شکم میں تھا، جب یہ میرے رحم میں تھا، جب یہ میرے پیٹ میں تھا، جب یہ میرے بدن میں تھا، تب اگر میں اس بت کو سجدہ کرنے لگتی تھی تو یہ میرے پیٹ کے اندر اکڑ جاتا تھا، مجھے سجدہ نہیں کرنے دیتا تھا۔ یہ ابو بکر، سبحان اللہ، یہ ابو بکر جس کو شکم مادر میں پتا ہے، جسے شکم مادر میں پتا ہے کہ مادر کیا کرنے لگی ہے، جو شکم میں ہے اسے باہر کا پتا ہے
تو پھر اس کے نبی کو نہیں پتا ہوگا کہ شکم میں کیا ہے. لوگ کہتے ہیں نا وہ سورہ لقمان کی آخری آیات پڑھ پڑھ کے لوگوں کو سناتے ہیں کہ بارش کب برسے گی کوئی نہیں جانتا, کون کہاں مرے گا کوئی نہیں جانتا, شکم مادر میں کیا ہے کوئی نہیں جانتا. میں کہتا ہوں یہ تو بڑی دور کی بات ہے, تم نبی کی بات کرتے ہو, میں نبی کے غلام کی بات کر رہا ہوں کہ نبی کا غلام ابھی دنیا میں آیا بھی نہیں ہے. نبی کا غلام ابو بکر صدیق ابھی شکم مادر میں ہے, ابھی رحم مادر میں ہے تو جان رہے ہیں, باہر کو جانتے ہیں. ارے وہ ابو بکر صدیق جو شکم مادر میں ہے اور باہر کو جان رہے ہیں, جب یہی ابو بکر صدیق وصال کا وقت آتا ہے اپنی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ کو بلاتے ہیں, فرمایا بیٹا قریب آؤ, میری وراثت کے اتنے حصے کر لینا. انتیا بجان ایک بہن زیادہ بتا دی ہے, فرمایا اے میری بیٹی تو نہیں جانتی میری فلاں بیوی کے رحم کے اندر ایک بیٹی پیدا ہونے والی ہے, جب وہ پیدا ہوگی میری وراثت کے اندر وہ بھی حق والی. ارے وہ ابو بکر جو شکم مادر میں ہے تو شکم مادر میں ہو کے باہر کو جانتا ہے, اور وہ ابو بکر جو تاج خلافت سر پہ سجایا ہوا ہے وقت نزا ہے تو جانتا ہے کہ بیوی کے پیٹ کے اندر بچی ہے یا بچہ ہے یا نزا ہے. یہ شان صدیق اکبر ہے, یہ ابو بکر صدیق کا مقام ہے. وہ ابو بکر, ماں نے کہا تمہیں آج پتا چلا ہے, تمہیں آج پتا چلا ہے کہ ابو بکر نے یہ کام کیا ہے عبد الکعبہ نے. خدا کی قسم جب یہ میرے رحم میں تھا میں بت کو سجدہ کرنے لگتی تھی تو مجھے سجدہ نہیں کرنے دیتا تھا, پکڑ جاتا تھا, کہتا تھا نہیں جب تک تیرے شکم میں ابو بکر ہے تجھے سجدہ نہیں کرنے دے گا. اس لیے کہ ابو بکر ان بتوں کے لیے نہیں, ابو بکر خدا کے یار کے لیے آیا ہے, ابو بکر ان کے لیے نہیں. بلبل کو پھول تو پروانے کو چراغ تو بلبل کو پھول, بس ابو بکر کے لیے صدیق کے لیے خدا اس کا رسول بس. وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ولادت کے بعد آہستہ آہستہ بچپن سے جوانی کی طرف, جوانی کی بہاریں دیکھنے کے لیے جب عمر میں سفر شروع کیا, زندگی تھوڑی آگے بڑھی تو ملک شام کے سفر کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ابوبکر صدیق دونوں یار, بچپن میں بھی یار ہیں, اب شام